अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम अलिफ मद्दा से कुछ अल्फाज बनाएंगे। ये एक पहली एक्सरसाइज होती है बच्चों के लिए, जिसकी मदद से वो आसानी से दो हरफ़ी जो अल्फाज लिख सकती हैं। तो इस एक्सरसाइज के लिए आप बच्चों को इस तरह का एक स्केच बना के दें कि जैसे अगर हमने अलिफ मद्दा से अल्फाज बनाने हैं तो अलिफ मद्दा के साथ हम मुख्तलिफ हरूफ का इस्तेमाल भी बताएंगे। इसी तरह हम बा से मुख्तलिफ अल्फाज बनाएंगे, जा से मुख्तलिफ अल्फाज बनाएंगे। तो आज की वीडियो में हमारा जो सबसे पहला टॉपिक है वो है अलिफ मद्दा से बनने वाले अल्फाज। अब अलिफ मद्दा के साथ हम मुख्तलिफ हरूफ तहज्जी के हरूफ को इस्तेमाल करेंगे और नए अल्फाज बनाएंगे। जैसे कि सबसे पहले है, अब ये अलिफ मद्दा के अल्फाज हैं तो हम यहाँ पे सबसे पहले अलिफ मद्दा लिखेंगे। अलिफ मद आ। अब ये अलिफ मद्दा सबसे पहले किसके साथ जाके मैच हो रहा है? गाफ के साथ। यानी हमने अलिफ मद्दा और गाफ को मिला के एक नया लफ्ज़ बनाना है। अलिफ मद्दा गाफ आग। अलिफ मद्दा का साउंड होता है अ और गाफ का साउंड होता है ग। तो आ ग। अलिफ मद्दा गाफ आग। उसके बाद है अलिफ मद्दा मीम आम। अलिफ मद्दा का साउंड आ और मीम का साउंड म। जब आ अलिफ मद्दा और मीम को मिलाएंगे तो हमारे पास लफ्ज़ बनेगा आम। अलिफ मद आ मीम आम। इसके बाद है हमारा तीसरा लफ्ज़ अलिफ मद दा और यहाँ पे आएगा पे। पे साकिन इसको पढ़ते हैं, अलिफ मद्दा पे साकिन। हम इसको इस तरह भी पढ़ सकते हैं, अलिफ मद्दा गाफ आग या अलिफ मद्दा गाफ साकिन आग, अलिफ मद्दा मीम आम या अलिफ मद्दा मीम साकिन आम, अलिफ मद्दा पे आप या अलिफ मद्दा पे साकिन आप। उसके बाद अगला हरफ है हमारा अलिफ मद्दा और जीम। अलिफ मद्दा जीम आज। इसके बाद है अलिफ मद्दा नून आन और अगला हरफ हमारा सीन है अलिफ मद्दा के साथ। तो अलिफ मद आ सीन आस। तो इस तरह हम मुख्तलिफ अल्फाज बनाएंगे। हम दोबारा इनको एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। अलिफ मद्दा गाफ आग, अलिफ मद्दा मीम आम, अलिफ मद्दा पे आप, अलिफ मद्दा जीम आज, अलिफ मद्दा नून आन, अलिफ मद्दा सीन आस। इस तरह हमने अलिफ मद्दा का इस्तेमाल करते हुए दो हरफी अल्फाज बनाए हैं। आप बच्चों को घर पे इस तरह के अल्फाज की अगर प्रैक्टिस करवाएंगे तो उनकी राइटिंग भी बेहतर होगी और उनको उर्दू सीखने में भी आसानी मिलेगी और उनकी उर्दू वोकैबलरी में भी इजाफा होगा। इसी तरह हम यहाँ पे बनाएंगे, बा से कुछ अल्फाज बनाएंगे। जैसे हमने अलिफ मद्दा से बनाए, अब हम दो हरफी के साथ हरूफ तहज्जी को मिला के तीन हरफी अल्फाज बनाएंगे। यहाँ पे बे और अलिफ है, तो बे और अलिफ को जब हम मिलाते हैं तो हमारा साउंड बनता है ब। बे अलिफ ब। बे अलिफ ब को सबसे पहले हम ते के साथ जोड़ेंगे। बे अलिफ बा
تے، بات، بات، کیونکہ با بے الف با کا ساؤنڈ بنے گا با اور تے ساکن ت، تو بے الف با تے بات۔ نیکسٹ ہے ہمارا بے الف با غین باغ، بے الف با لام بال، بے الف با بے الف با بابا۔ اب ہمارے جو پچھلے 3 الفاظ تھے وہ 3 حرفی تھے، یعنی بے الف اور تے 3 حرف تھے اس میں۔ یہاں پہ بے الف اور غین 3 حرف تھے، بے الف لام، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس 4 حرفی الفاظ ہیں، مطلب 4 حرفی حروف بنیں گے، ہمارے الفاظ بنیں گے، جیسے بے الف، یعنی 2 دفعہ اس میں بے آ رہا ہے اور 2 دفعہ ہی اس میں الف آ رہا ہے، تو بے الف با با با۔ اب یہاں پہ بھی 4 حرفی ہے، بے الف با جیم الف جا، با جا۔ اب بچوں اس سے ریلیٹڈ ایک ایکسرسائز ہے جو آپ کرنے کی کوشش کریں کہ تصویر کا نام لکھیے اور رنگ بھی بھرنے ہم نے۔ اب اس میں تصویر جو ہے سب سے پہلے کیا بنا ہے، آپ کو تصویر دیکھ کے پتہ چل جائے گا کہ ایک باجا ہے، با جا۔ اب آپ اس کو بولیں، اس لفظ کو بول کے دیکھیں کہ اس میں کون کون سے حروف شامل ہے۔ اس میں پہلے آ رہا ہے با کا ساؤنڈ، مطلب بے الف با، اور لاسٹ ساؤنڈ اس کا آ رہا ہے جا، جیم الف جا، تو با اور جا مطلب با جا، بے الف با جیم الف جا با جا۔ اب یہاں پہ ہے ہمارے پاس پکچر ایک، اس پکچر کو دیکھ کے آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ بابا یا دادا ہم لکھ سکتے ہیں یہاں پہ، لیکن ابھی ہم با کے الفاظ بنا رہے ہیں، تو ہماری دونوں تصاویر جو دکھائی گئی ہیں ان کو ہم نے با کے ساتھ ہی لکھنا ہے۔ پہلی تصویر ہے با جا اور دوسری بنے گی بابا، بے الف با بے الف با بابا۔ اب بچوں اس کی ایک اور سرگرمی ہے جس میں تصویر دیکھ کر لفظ مکمل کرنا ہے۔ ہمارے پاس انہوں نے 2 جو حروف ہیں ہمیں دیے ہیں کہ یہ خالی جگہ کے طور پہ ہم فل کریں گے، جیسے کہ بے الف با ہے تو یہاں پہ ہمارے ساتھ ہم کیا یوز کریں گے، اس میں جا کا یوز کریں گے یا را کا۔ تو جیسے ہم نے پہلے پڑھا ہے کہ باجا، تو بے الف با جیم الف جا، تو یہاں پہ ہم را کو نہیں جیم الف جا کو لکھیں گے، تو بے الف با جیم الف جا باجا۔ اسی طرح اب یہ ہے جیم الف جا، مطلب ہم اس کو بولتے ہیں جالا، مکڑی کا جالا، تو جا لکھا ہوا ہے آگے جا، اور نیکسٹ ساؤنڈ آپ بول کے سنیں کہ کون سا ہے، لا، تو یہ تو با ہے اور یہ لا ہے، تو ہم با کا استعمال نہیں کریں گے، ہم جا کے ساتھ لا کا استعمال کریں گے، تو جا لا۔ اسی طرح یہاں پہ بنا ہے ہمارے پاس ایک تارا، تو تا تو لکھا ہے اور لاسٹ ساؤنڈ اس کا جو ہے وہ را ہے، تا را۔ بول کے سننا ہے آپ نے غور سے کہ کون سا ساؤنڈ ہے، کون سا حرف آ رہا ہے، تو یہاں ہمارے پاس ہے خا اور را، تو تا را بنے گا، خا ہم استعمال نہیں کریں گے، تے الف تا رے الف را تارا۔ اب یہاں پہ جو ہے ہمارے پاس جاڑا دکھایا گیا ہے، تو جا لکھا ہوا ہے، آگے اڑا آئے گا یا چا، یہ آپ نے بول کے ساؤنڈ سن کے پھر ڈیسائیڈ کرنا ہے، جیسے جا اور لا ساؤنڈ ہے اڑا، تو ہم اڑے اور الف کو لکھیں گے، جا ڑا، چا کو نہیں لگائیں گے۔ اسی طرح یہاں پہ ہے دال الف دا، دا مطلب دادا کی پکچر ہے، تو دا اور لا ساؤنڈ بھی دا ہی آئے گا، تو ہم با کو نہیں
دا کو لکھیں گے دال الف دا، دال الف دا، دادا۔ تو اس طرح ہم مختلف حروف کو ملا کے یا نئے حروف سے اور نئے الفاظ ہم بنا سکتے ہیں۔ اس کی یہ تمام سرگرمی آپ نے اپنی نوٹ بک میں گھر پہ کرنی ہے، اس کی ریڈنگ بھی کرنی ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔